हाथ में इज्जत की रोटी थामूं तो ये पीछे पीछे आएगी। सीनियर कॉमेडियन का इंटरव्यू शायद 11 अप्रैल 2024 दोपहर के 3 बजने में 19 मिनट बाकी। स्टेज और टेलीविजन की दुनिया के मारूफ सीनियर कॉमेडियन सुहेल अहमद ने कहा है कि आफ्ताब इकबाल को अपनी और अपने वालिद मुहतरम की ज़ात के अलावा भी किसी को इज्जत देनी चाहिए। एक इंटरव्यू ना जी, अमानुल्लाह खान या फलां फलां, एक तो वो कैटेगराइज करने वाला कौन होता है। अब मैं उसे कहता था कि लाइव शो करना है हस्बयाल, वो कहता था नहीं मैं नहीं कर सकता। अबे बेवकूफ आदमी, पिछले 30 साल से मैं लाइव परफॉर्मेंस ही करता रहा हूं। लाइव परफॉर्मेंस मुझे क्या बता रहे हो? गुफ्तगू करता हुआ ना ऐसे चौड़ा हुआ होता है और मुझे बड़ा हासा आ रहा होता है कि चल ब्रम। मैं उसे शुरू से खोचल कहा करता था, बड़ा खोचल है तू, और वाकई वो बड़ा खोचल है। सारा वो प्लान करके ही करता है। मैं पागल तो नहीं हूं ना, मैं यही काम कर रहा हूं यार। मत ऐसे करो, मत ऐसे करो। उसकी छत गिरती है तो बड़े बड़े बहुत बहुत बड़े नीचे दब जाते हैं। ऐसे ना करो। अपने और अपने अब्बा जान के अलावा भी किसी को इज्जत दो, ये ना करो। जाहिलों वाली बात कर रहा है कि ये सुहेल अहमद हमारे घर पहली दफा आया था, इसलिए मिठाई वाला टोकरा उठाया हुआ था कि डॉक्टर फकीर साहब ने जफर साहब के लिए भेजा है। और डॉक्टर फकीर साहब तो 74 में फौत हो गए थे। तुम्हारी मेरी मुलाकात 80s के एंड पे हुई है। उन्होंने कब्रिस्तान से मिठाई भेजी थी आपके लिए। अपने आप को, अपनी शख्सियत को बनाने के लिए रौंदता जा रहा है सबको, और उसके सामने जो बेचारे बच्चे बैठे होते हैं वह अपनी अपनी फीस के लिए क्या बात है, क्या कहने, जी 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 वो करते जा रहे हैं। आओ ना कभी मेरे सामने बैठो, मैं तुम्हें बताऊं कि तुम्हारे होंठ खुश्क होने कब बंद हुए थे। इज्जत दो सबको, सबको इज्जत दो। ये मत कहो कि मैंने फलां को बना दिया, मैंने उसको कर दिया, फलां को मैंने सिखा दिया। रास्ते नहीं बताते कि यहां से कौन कौन गुजरा था, मुसाफिर बताते हैं कि हम किन रास्तों से चल के आए। तुम्हारे साथ ही शो चलता है, या तुम्हारे जो एक दो बेचारे अजीब से डिजाइन वाले लड़के तुम्हें पंप कर रहे हैं। भाई तुम अकेले बैठ के हर शो हिट करते ना। तुम्हें जिस शो में कॉमेडियन अच्छे नहीं मिले, तुम्हारा वो शो फ्लॉप हुआ है। अपने मुंह मियां मिट्ठू बनना बड़ी पागलों वाली बात है। वो फौरी तौर पे मेरा ये डिसीजन होता है कि ये बेचारा छोटा आदमी है, छोटे ज़हन का बंदा है, ऐसे नहीं करना चाहिए। अब इकबाल साहब ने, उनसे किसी ने पूछा कि जी पाकिस्तान के अंदर थिएटर के नाम के अंदर कॉमेडी का जब हम नाम लेते तो कौन से नाम आते हैं, तो उन्होंने सबसे पहले कहा कि जी अमानुल्लाह साहब, अल्लाह जन नसीब करे उनको, और फिर उन्होंने कहा सुहेल अहमद साहब। यार आफ्ताब इकबाल जो है वो मेरा छोटे भाइयों जैसा है। मेरे साथ उसने आप लोगों का बड़ा प्यार मोहब्बत नहीं, पहला उसने शो मेरे साथ बैठ के किया हुआ है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह उससे बहुत सीनियर आदमी हूँ और मैं करता रहा हूँ काम, और उससे पहले अल्हम्दुलिल्लाह। ये भी अब बड़ी बहस होती है कि ये इन शोज़ ने आके कॉमेडियंस को बना दिया है। ऐसा हरगिज़ नहीं है। मैंने तो अपना सर्कट छोटा कर लिया है, जैसे आप भी कह रहे हैं। मगर आफ्ताब भाई कह रहे मैं अर्ज करता हूँ, हाँ जी जी, मुझे तो इस हस्बे-आल ने नुकसान पहुंचाया है। अच्छा जी, जी हाँ। अगर आप ये कहें कि मैं इससे मशहूर हूँ, भाई नहीं बाबा, मैं वजीर आजम की फैमिली का भी एक्टर था। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ब्यूरोक्रेसी का भी, वजीरों का भी, सारे देखते थे। दानिश्वर सब आते थे थिएटर पे, पहले भी आते थे। मुझे सदारती अवार्ड हस्बे हाल से को 3-4 साल पहले मिल गया था। ठीक है ना जी? जी जी। और मैं नहीं ये समझता, मुझे तो इसने दबा दिया है। मैं इसमें फंस गया हूँ, चूंकि मैं जो काम करता हूँ फिर मैं दिलो जान से मेहनत से करता हूँ, बाकी अल्लाह ताला रिजल्ट देता है। अब तो माशाल्लाह 15 साल हो गए। जी जी, 15 साल, और 200 से ज्यादा उसमें गेटअप कर बैठा हूँ। 3000 तकरीबन उसके शो हो चुके हैं, और एक ही जगह पे। ये नहीं है कि इधर जरा सा ढिल्ला हुआ है तो उधर भाग जाऊं, उधर से उधर दौड़ जाऊं, उधर से पैसे मिले उधर, नहीं नहीं, एक जगह बैठ के कंटिन्यूअसली 15 ऑफर्स तो आई हैं आपको भी, बहुत ज्यादा आई। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ये भी नहीं कहता, ये आजकल बड़ी बेवकूफ़ों वाली बातें शुरू हो गई हुई हैं, बल्कि बातें ज़्यादा हो रही हैं, काम कम हो रहा है। कौन किधर चला गया, कौन कितने पैसे ले गया, कौन। एक प्रोड्यूसर लगा हुआ था, अभी पहले मुझे किसी ने कोई क्लिप दिखाया, वो कह रहा था मैं सबसे ज़्यादा पैसे लेने वाला प्रोड्यूसर हूँ। ओए, तो पैसे क्या होते हैं? पैसे क्या होते हैं? पैसा तो कुत्ती है। इज्जत की रोटी हाथ में रखो, ये कुत्ती पीछे पीछे आएगी आपके। क्या क्या कर रहे हो? बिल्कुल नहीं।
ویسے میں یہ صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ اتنا سارا کام جو ہے نا جی حسب حال کا، جی اس میں جکڑ کے میں نے اپنے آپ کو سکیڑ لیا. جو آفتاب اقبال کہتا ہے نا جی امان اللہ خان یا فلاں فلاں، ایک تو وہ کیٹیگرائز کرنے والا کون ہوتا ہے؟ وہ تو خود ان سے سیکھنے والا ہے نا، ہمارے پاس بیٹھ کے ہی سیکھا ہے. نہیں انہوں نے وہ کہنا پہلے چموٹا پھاڑ کے جنجاں دے جاندہ سی. وہ تو ایک میرا مطلب ہے پہلے کو سنا ہے بیوروکریٹ تھا، کو کالم بھی انہیں 10-12 لکھے ہیں. یہ سارا کچھ جو ہے یہ اس کی اپنی پسند ہو سکتی ہے. میں بڑا اچھا ہوں یا امان اللہ بڑا اچھا ہے. بھائی امانت چند مجھ سے بہت زیادہ اچھا لگ سکتا ہے کسی کو. ناصر چنوٹی کا ایک بہت بڑا حلقہ ہے اس کو چاہنے والا. یہ اسے اس طرح نہیں کہنا چاہیے، اسے ڈیسیژن نہیں دینے چاہیے. ہاں اس سے کوئی پوچھے تو وہ یہ کہے کہ مجھے امان اللہ سب سے زیادہ اچھا لگتا ہے. یہی انہوں نے کہا تھا، یہی انہوں نے کہا تھا. اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ امان اللہ کا کوئی کیٹیگری نہیں آتی، امان اللہ از ابو. وہ کامیڈین ایز انٹرٹینر میں اسے بہت بڑا، اور میں نے ہی اسے کہا ہوا ہے، یہ اس نے کہا بھی ہے فکرہ، میرا خیال ہے مجھے بھی یہ کلپ کسی نے دکھایا تھا کہ اس نے کہا ہے جی کہ سہیل احمد بھی یہ بات مانتا ہے. جی یہ میں نے ہی اسے کہا تھا کہ امان اللہ کی کیٹیگری جو ہے وہ ایز کامیڈین جکت اس نے جتنی کی ہے اتنی کسی نے نہیں کی. ویسے تو یہ سارے عمر شریف صاحب، امان اللہ خان صاحب، معین اختر صاحب، یہ سارے فالوور ہیں منور ظریف صاحب کے. جی وہ ان کو سارے استاد اور پیر مانتے ہیں. ان کو چونکہ اتنا ٹائم نہیں ملا کام کرنے کا. آفتاب اقبال کا بڑا اچھا شو، بڑا اچھا کام کرتا ہے، بڑا محنتی آدمی ہے. چونکہ میرے ہاتھوں میں وہ آیا ہوا ہے، مجھے پتا ہے. بے شک وہ 11ویں مہینے بعد دوڑ گیا تھا، میں الحمدللہ وہی بیٹھا ہوا 15 سال سے. آپ بھی نہیں گئے ان کے ساتھ؟ مطلب کیونکہ انہوں نے مطلب ہاں اس نے دیکھو نا، میں کبھی اس لیے اس پہ بات نہیں کرتا آفتاب سے کہ میرا بڑی وہ عزت کرتا ہے. سچی بات جو ہے وہ جب بھی مجھے ملتا ہے بھائی جان کیا حال ہے، ٹھیک ہے. یہ وہ ایک دو چیزیں ایسی جذباتی ہو کہ شاید کہہ جاتا ہے کہ وہ مجھے اچھی نہیں لگتی. وہ کسی نے کینیڈا میں اس سے پوچھا جی سہیل احمد کو آپ نے کیوں چھوڑ دیا یا وہ کیوں آپ کو چھوڑ کے چلا گیا؟ کہتے بس یہ جہاں بیٹھا ہوں یہی وجہ ہے. انہوں نے کہا کیا مطلب؟ انہوں نے کہا میں اسے کہتا تھا کہ لائیو شو کرنا ہے حسب حال، وہ کہتا تھا نہیں میں نہیں کر سکتا. ابے بے وقوف آدمی، پچھلے 30 سال سے میں لائیو پرفارمنس ہی کرتا رہا ہوں. لائیو پرفارمنس مجھے کیا بتا رہے ہو؟ مجھے کیا بتا رہے ہو؟ تم تو آئے ہو بڑے بعد میں، بہت بعد آئے ہو. جی تو مجھے مطلب اس طرح کی اس کی چیزیں جو ہے نا وہ جذباتی ہو کے کہہ جاتا ہے. نہیں کریٹو ڈفرینس تو ہو سکتے ہیں. وہ بڑا عقل مند آدمی ہے، میں اسے مانتا ہوں. میں تو یار سب کو ماننے والا ہوں. میں تو کہتا ہوں کہ جتنے لڑکے یہ کام کر رہے ہیں یہ مجھ سے بہت اچھے ہیں. یہ کچھ ہیں تو لوگ ان کو پیار کر رہے ہیں نا. یہ کچھ ہیں تو لوگ ان کو پیار کر رہے ہیں. پھر ایک اور اس نے عجیب سی بات کی، وہ مطلب وہ گفتگو کرتا ہوا نا ایسے چوڑا ہوا ہوتا ہے اور مجھے بڑا ہنسا آ رہا ہوتا ہے کہ چل برم. اور ٹیلی ویژن کی دنیا کے معروف سینئر کامیڈین سہیل احمد نے کہا ہے کہ آفتاب اقبال کو اپنی اور اپنے والد محترم کی ذات کے علاوہ بھی کسی کو عزت دینی چاہیے. ایک انٹرویو میں سہیل احمد نے کہا کہ مجھ سے الگ ہونے کا سبب بیان کرتے ہوئے آفتاب اقبال نے کہا ہے کہ میں لائیو پروگرام نہیں کرنا چاہتا تھا. میں نے تو پوری زندگی لائیو پرفارمنس دی ہے. تھیٹر تو لائیو ہی ہوتا ہے. وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ فلم کو بنا دیا، فلم کو آگے بڑھا دیا. راستے نہیں بتاتے کہ ان پر سے کون کون گزرا ہے. مسافر بتاتے ہیں کہ وہ کہاں کہاں سے گزرے ہیں. سہیل احمد کا کہنا تھا کہ عجیب سے ڈیزائن والے بچے جمع کر کے شو کیے جا رہے ہیں. اگر آفتاب اقبال میں دم ہے تو تنہا شو کر کے دکھائے. جب بھی اچھے کامیڈین نہیں ملے آفتاب اقبال کا پروگرام ناکام رہا ہے. آفتاب اقبال نے کامیڈینز کی کیٹیگریز بھی بنائی ہیں. وہ کون ہیں تو کیٹیگرائز کرنے والے. اگر انہیں امان اللہ خان اچھا لگتا ہے تو لگتا ہوگا. سب کے اپنے اپنے پسندیدہ فنکار ہوتے ہیں. آفتاب اقبال اپنی شخصیت کو پروان چڑھانے کے لیے باقی سب کو روندتے جا رہے ہیں. بچے بیچارے اپنی اپنی فیس کے چکر میں واہ واہ سبحان اللہ کیا بات ہے کہنے پر مجبور ہوتے ہیں. آفتاب اقبال جب اکڑ کر بیٹھا ہوتا ہے تو میرا ہانسا نکل رہا ہوتا ہے. فن کی دنیا کے لوگوں کی طرف سے بڑی آفرز اور زیادہ کمائی سے متعلق کیے جانے والے دعووں کے حوالے سے ایک سوال پر سہیل احمد کا کہنا تھا کہ دولت تو کتی ہوتی ہے، ہاتھ میں عزت کی روٹی تھامے رکھو، یہ کتی خود پیچھے پیچھے آئے گی. زیادہ کمائی اور بڑی بڑی آفرز کے دعوے سراسر بے بنیاد ہیں.